13 घंटे की फास्टिंग करते हैं तो वो 8 घंटे कितनी कंजम्पशन कर रहे होते हैं। फिर एक और चीज है ना कि सिर्फ रमजान में आपका डाइट पैटर्न चेंज नहीं होता, इनफैक्ट हमारा जो स्लीप पैटर्न है वो भी एंटायरली चेंज हो जाता है ना। बिल्कुल ऐसा ही है, और जब नींद नहीं पूरी होती तो ऑटोमेटिकली आपके जिस्म को एनर्जी चाहिए होती है, आप फूड से पूरी करते हो, आपकी स्लीपलेस नाइट्स हैं, आपने अपने रोजे पूरे करने हैं, नमाजें पूरी करनी है, वो तो नेचुरल तरीका है। लेकिन आज हम बात करेंगे उन तमाम लोगों के लिए जिनको डायबिटीज़ भी है, उनको ब्लड प्रेशर भी है, रोजे भी रख रहे हैं, उनको अल्सर भी है, मेहनत का भी प्रॉब्लम है, तो वो कैसे इस चीज़ को कर्व कर सकते हैं। और हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर उस्मान नईम ने, जो कि गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हैं, और हम उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू। कैसे हैं? ठीक हूँ। आपको वैसे मॉर्निंग शोज में तो हम मिलते रहते हैं, पूछते रहते हैं, लेकिन रमज़ान, आपको पता है रमज़ान में एसिडिटी, हार्ट बर्न इश्यूज बहुत ज़्यादा होते हैं, कभी कॉन्स्टिपेशन होती है, कभी आपको डायरिया हो रहा होता है, कभी आपको ज़्यादा खाने से डिकार जो है वो खट्टे आ रहे होते हैं, तो ये सब चीज़ों में हम सब घिरे होते हैं। और इवन के अक्सर लोगों को हेमरॉइड्स और पाइल्स का भी मसला इन्हीं दिनों आता है। ये सारे मसलों को आप एड्रेस करें आज। रमज़ान में मैदे और जिगर के मसाइल बहुत बढ़ जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। एसिडिटी हो गई, मैदे के और आंत के मसाइल तो हैं ही, इसके अलावा फैटी लिवर, मेटाबॉलिक सिंड्रोम, शुगर, ब्लड प्रेशर के भी मसाइल बढ़ जाते हैं। और उसकी जो मोटी मोटी वजूहात हैं वो ये है, एक तो स्लीप कम होने की वजह से बॉडी में स्ट्रेस बढ़ गया, दूसरा हाइड्रेशन, पानी की कमी, और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस। अगर आप ये सिर्फ 3-4 काम कर लें तो मैदे और जिगर के मसाइल आपके ठीक हो जाएंगे। नंबर 1, जब आप अफ्तारी करते हैं, पहले तो जो एक रूटीन आपको बताता हूँ कि अफ्तारी से 45 मिनट्स पहले अगर आप वॉक कर लें तो फैटी लिवर रिवर्स हो जाएगा रमज़ान में। अच्छा। आपका वेट कंट्रोल होगा, आपकी शुगर रिवर्स होने के चांसेस हैं, ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो जाएगा। अफ्तारी करें पानी के साथ, खजूर के साथ, उसके बाद थोड़ा सा वेट करें। अब ये सबसे मुश्किल टाइम है, ये सबसे मुश्किल टाइम है। अगर आपने रमज़ान के बाद खुद को खूबसूरत भी दिखाना है, एक्टिव भी रमज़ान में रखना है, इबादत को इंजॉय करना है, तो फिर आपको खाने की इंजॉयमेंट थोड़ी कम करनी पड़ेगी। लेकिन रमज़ान तो होता ही खाने का नाम है। नहीं, ये गलत है। रमज़ान तरबियत का नाम है। रमजान में हमने तरबियत, लेकिन यहाँ के लोगों ने समझ लिया कि रमजान है ही खाने का नाम। ये अगर हम लोग पराठे ना खाएं, हरीसा ना खाएं, पाए ना खाएं, मगज ना खाएं, ब्रेन मसाला ना खाएं, तो हमें कैसे पता लगेगा कि रमजान है? अगर आपने सेहतमंद रहना है, अगर आपने अपनी लाइफ को इंजॉय करना है, तो आपको माइंड सेट चेंज करना पड़ेगा। सबसे पहले हमारा प्रॉब्लम ये है कि हमारी इंजॉयमेंट सिर्फ एक चीज में, वो है खाना। हम सेहत को एंजॉय नहीं करते, हम वर्जिश को एंजॉय नहीं करते, हम ट्रैवल को एंजॉय नहीं करते, हमने सारे की सारी कंसंट्रेटेड एंजॉयमेंट। ये भी हमारे पाकिस्तान में आई थिंक कुल फेस्टिविटी खाना ही रह गई है। यही मसला, कोई इवेंट्स ऐसे नहीं है, कुछ ऐसी चीज होती नहीं है। ज्यादा से ज्यादा एंटरटेनमेंट क्या है, बाहर जाएं, डाइन आउट करें, खाना खाएं, आ जाएं और ड्राइव करें, ड्राइव में भी मंचिंग करें, रात में बिंज मंचिंग करें। लगता है जैसे अभी ना मैदे में कुछ ना कुछ भारीपन है, उसको आप कैसे हम कर्व कर सकते हैं? वेरी इजी। इसमें सिर्फ आपने 2 चीजों, एक तो आपने सहरी खत्म होने से 20 मिनट पहले खाना छोड़ देना। नहीं तो हम अजान के वक्त ही खाना छोड़, यही तो अजान के टाइम में शुरू ही आई थिंक अजान से 5 मिनट पहले लोग कह रहे होते हैं अभी आखिरी अजान हो रही है और पानी की हम थोड़ा सा हम और खा लें। लेकिन ये ज़हन में रखें कि जितना मर्जी आप खा लेंगे, आपका 10-11 बजे तक मैदा खाली हो जाना, भूख एक दफा लगनी है। अच्छा, फिर एक और ये बड़ी अहम चीज है, ये जो माइंडसेट है कि 13 घंटे भूखा रहना है, तो इतना खा लें कि वो हम 13 घंटे निकाल सकें। ऐसा नहीं हो सकता। पराठा 10 बजे तक चलना है, दूसरा 2 बजे तक चलना है। कैमल स्टमक तो है नहीं जो हम स्टोर कर सकें। इसलिए एक बेसिकली ना तरबियत की इस तरह जरूरत है, पहले तो ये बताया जाए कि भाई जितना भी खा लोगे वो 10-11 बजे तक मैदे ने खाली हो जाना, एक हेल्दी स्टमक ने। इसलिए आप जितना भी खा लेंगे वो अपने आप को एक्सेस में लेकर जाएंगे। सहरी खत्म होने से 20 मिनट पहले खाना पीना छोड़ दें। और दूसरा, अपनी डाइट को शिफ्ट कर लें हाई प्रोटीन पे, बजाय कि आप ऑयल ज्यादा लें। सर ये एक्सप्लेन कर दें हाई प्रोटीन। हाई प्रोटीन में बताता हूं, 2 उबले हुए अंडे लें, 1 शामी ले लें सहरी में, साथ अपना कोई ऑमलेट बना लें, साथ हाई फाइबर वाली रोटी ले लें, चोकर वाली रोटी लें, बजाय कि उसके पराठा अगर आप थोड़ा बहुत ऑयल लगाना चाह रहे हैं रोटी के ऊपर, तो उसमें मसला नहीं है, वो ले सकते हैं। लेकिन अगर आप प्रोटीन की तरफ शिफ्ट कर देंगे, अंडा, मुर्गी, मछली, या आप ये ऑमलेट बना लें, साथ हाई फाइबर रोटी लें, साथ आप कोई शामी वगैरह कोई बना लें, वो भी दाल का या चिकन का बनाओ, हाई प्रोटीन,
اس طرف شفٹ کر لیں گے تو آپ کو بلوٹنگ بھی ختم ہو جائے گی, اور 20 منٹ پہلے آپ کھانا پینا جب چھوڑ دیں گے, تھوڑا بہت چل لیں گے, تو جو ریفلکس ہونا ہے صبح اٹھتے ہوئے اس سے آپ, اور یقین جانے جب یہ آپ ایک دفعہ کر کے دیکھ لیں گے اور آپ کو انجوائے, جب صبح اٹھیں گے بھاری پن نہیں ہوگا, ایکٹیو ہوں گے, غنودگی نہیں ہوگی, اور آپ کی طبیعت بحال ہوگی, تو آپ کو اچھا لگے گا. اچھا, اکثر لوگوں کو کانسٹیپیشن رہتی ہے, بہت زیادہ رہتی ہے, اکثر لوگوں کو ہیمروئڈز کا ایشو ہوتا ہے, اکثر لوگوں کو فشر کا پرابلم آتا ہے, ٹیئر آ جاتا ہے. obviously آپ کو پتا ہے بھوک کھا رہے ہیں, پھر گیپ ہے, پھر کھا رہے ہیں, جن کے ان کو ہم کیسے, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ایشوز ہے جس پہ کوئی بات نہیں کرتا. میں بتاتا ہوں, اس میں 2 کام بس کرنے ہیں. ایک ہے سمارٹ ہائیڈریشن, اور دوسرا اپنے 30 گرامز فائبر پورے کرنے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. ہمارے پاس ہیں 10 گھنٹے, 11 گھنٹے ہیں, چلیں 10 گھنٹے ہم لگا لیتے ہیں افطار سے لے کر سحری تک. اس کو 4 پورشن میں ڈیوائیڈ کر لیں. 4 کی بجائے درمیان والا پورشن عمومی طور پہ لوگ سوئے ہوتے ہیں, وہ چھوڑ دیں. اب 3 پورشن رہ گئے. ہم نے اپنا 12 سے 16 گلاس پانی پورا کرنا. افطاری کرتے ہیں آپ, پانی کے ساتھ افطاری کریں, 2-3 گلاس آپ آرام سے پی لیتے ہیں. اس کے بعد نماز پڑھیں, سارا کچھ کریں, اس کے بعد جب آپ واپس آئیں 2-3 گلاس اور پی لیں. اس کے ساتھ آپ نے فائبرز جو ایڈ کرنے ہیں, فروٹ ویجیٹیبلز کی طرف زیادہ توجہ دیں, پکوڑے سموسے کی طرف کم دیں. اپنی سحری میں, اپنی افطاری میں, رات میں آپ نے 30 گرام اور اسبگول, چیا سیڈز, اس طرح کی چیزیں رات کو لے کر سو جائیں. اگر آپ اپنی ہائیڈریشن, پانی, اور اپنا فائبر, یہ 30 to 35 گرامز پورا کر لیں گے تو کانسٹیپیشن نہیں ہوگی. کانسٹیپیشن نہیں ہوگی تو ہیمروئڈز نہیں ہوں گے اور فشر نہیں ہوگا. دس از ویری سمپل. فائبر کا انٹیک زیادہ کرنا چاہیے. دلیا بھی آتا ہے فائبر میں, کارن فلیکس, دلیا, سب چیزوں میں فائبرز ہیں, گوشت وغیرہ چھوڑ کے, لیکن مقدار کسی میں کم ہے, کسی میں زیادہ. جیسے اسبگول ہے 2 چمچ لے لیں گے, 10 گرام فائبر آ گیا. چیا سیڈ کا 2 چمچ لے لیں گے, اس میں 12 گرام فائبر آ گیا. سیب کھا لیں, امرود کھا لیں. اچھا, پھر افطاری میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بیوریجز کا, کیونکہ چونکہ اب گرمی بھی آلموسٹ آ چکی ہے, اس میں میٹھے مشروب ہوتے ہیں بہت زیادہ. تو جو ڈائبیٹک پیشنٹس ہیں, جو ڈائبٹیز کا فیس کر رہے ہیں, تو ان کو کیا افطار کے اندر کرنا چاہیے؟ عام لوگ بھی جو ہیں ایون کہ کتنی ہمیں انٹیک کرنی چاہیے شوگر کی؟ شوگر کا سب سے زیادہ کسی ٹائم پہ نقصان ہو سکتا ہے تو وہ افطار کے ٹائم ہے. اچھا, آپ نے شربت پیا, زیادہ پی لیا, پیاس لگی, فروٹ کھا لیا, گلوکوز کی اسپائک آئی, گلوکوز کی اسپائک آئی تو انسولین کی بھی اسپائک آئی. تو اسی لیے جیسے ہی افطار کرتے ہو اور یہ سارا کچھ کھانے کے 15 منٹ بعد آپ ایسے ہوتے ہیں جیسے پتہ نہیں آدھے مر گئے ہیں. ایسے آپ میں ہمت ختم ہو جاتی ہے, آپ کے انرجی لیولز لو ہو جاتے ہیں, باڈی ایک سٹارٹ ہو جاتی ہیں, ہیڈ ایک سٹارٹ ہو جاتی ہے لوگوں کو. تو اس لیے آپ نے اگر میٹھا لینا ہے تو فائبرز کے ساتھ مکس لیں, جیسے فروٹ اور 3 مشروبات افطاری میں رکھ لیتے ہیں, وہ چیز نقصان دہ ہے. شوگر کے لیے تو یہ ہے ہی زہر, لیکن عام بندوں کے لیے بھی یہ ہے, جو نارمل ہیلدی انڈیویجولز ہیں وہ بھی افطار کے بعد ایک دم جو سلو ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ گلوکوز کی اسپائک ہے, انسولین کی اسپائک ہے, اس کی وجہ سے انرجی لیولز لو ہو جاتے ہیں. تو اس لیے کبھی بھی ریکمینڈڈ نہیں ہے کہ آپ اس طرح لیں. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کی شوگر لو ہو رہی ہے تو وہ لے لیں, صحیح بات, اور اگر لینا بھی ہے تو نیچرل لیں. فیٹی لیور کو کیسے ہم ایڈریس کر سکتے ہیں؟ رمضان میں کہ رمضان کے بعد؟ رمضان میں کریں گے نا. رمضان میں تو بہت آسان ہے, تھوڑا خود کو ڈسپلن کرنا ہے, 10% ویٹ لاس کرنا ہے, فیٹی لیور ختم ہو جائے گا. اور وہ 10% ویٹ لاس کیسے ہوگا؟ اپنی کیلریز جتنی آپ کی ریکوائرڈ ہیں اس کا 70% کر لیں. اور وہ 70% کیسے کرنا ہے وہ بڑا آسان ہے. آپ نے صرف 2 چیزیں اپنی رمضان میں کم کر دینی ہیں. ایک تو یہ فرائی چیزیں نہیں لینی, اور سحری میں یہ ذہن چینج کر لینا کہ میں بس مجھے بھوک نہ لگے, بھوک برداشت کرنا سیکھ لیں. اگر آپ صرف ایک چیز مائنڈ سیٹ چینج کر لیں کہ بھوک لگے گی بھی تو کوئی قیامت نہیں آ جائے گی, تو ٹھیک ہے, روزہ بھوک کے لیے ہی ہے نا, برداشت کے لیے ہے, تربیت ہے, تو بھوک لگ بھی جائے گی تو کیا ہو جائے گا. اصل چیز مائنڈ سیٹ ہے. اچھا, پھر چونکہ یہ آخری ایام چل رہے ہیں ہفتہ یہ رمضان المبارک کے, رمضان کے بعد بھی اوبیسلی ایک آپ کی پھر ٹوٹل 180 ڈگری پہ روٹین چینج ہو جاتی ہے افطار کے بعد, رمضان المبارک کے بعد. تو اس کے بعد آپ کی کیا روٹین ہونی چاہیے آ کے, کیونکہ افطاریوں میں رمضان المبارک میں تو ہماری روٹین بالکل مختلف ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو عام روٹین میں آنے کے لیے ہمیں کیا اس کو کرنا ہوگا؟ اچھا, رمضان میں اگر روٹین بہت خراب ہو گئی تھی, فیٹی لیور ہو گیا, ریفلکس ہو گیا, معدے کی تیزابیت ہو گئی, ہیمروئڈز ہو گئے, فشر ہو گئے, تو آپ نے جب شفٹ ہونا ہے واپسی کی طرف
تو ایک ذہن بنا لینا ہے کہ اب میں نے ٹھیک ہونا ہے. ٹھیک ہونے کے لیے آپ نے اپنا جو ناشتہ ہے, جو اپنا کھانا ہے, جو اپنا رات کا کھانا ہے, اس کی مقدار آدھی کر دیں. درمیان میں 11 بجے اور 5 بجے فروٹس ایڈ کرتے ہیں, اور اپنا یہ کوئی بوٹل ایسی لے لیں جس میں ٹائم لکھا ہو اور 2.5 لیٹر اس میں پانی بھرا ہو. 2 گھنٹے بعد پانی لیتے رہیں. پانی پورا ہو گیا, فائبرز پورے ہو گئے, آپ کے جو کیلریز تھیں وہ ہم نے 70% پہ لے آئے, تو یہ جتنے بھی نقصان ہوئے تھے 1 سے 1.5 مہینے کے اندر اندر بالکل ریورس ہو جائیں گے. فیٹی لیور بھی ٹھیک ہو جائے گا, اور معدے کی تذابیت یا معدے اور آنت کے جو مسائل تھے وہ ٹھیک ہو جائیں گے. چلیں سر.